بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو شب جمعہ اور روز جمعہ مجھ پر سو بار درود پاک پڑھے گا، اللہ پاک اس کی 100 حاجتیں پوری فرماتا ہے، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی. صلو الحبیب صلی اللہ تعالیٰ محمد. 3 سانس میں پانی پینا سنت مبارک ہے. راشد عطاری حرم دعا نوری دوا خانہ کی طرف سے آج انشاءاللہ ایک نسخہ سنتے ہیں دانت کے حوالے سے، جریان، قطروں کا آنا، زکاف، تحس، اس سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. کوشش کریں چند 100 کے لیے خود دوائی نہ استعمال کیا کریں. اگر تو آپ حکیم ہیں یا اس شعبے میں ہیں پھر ٹھیک ہے، ورنہ یہ اچھا نہیں ہوتا، نقصان دہ ہوتا ہے، کیونکہ جڑی بوٹی کی پہچان بھی ہوتی ہے، پھر آپ کا مزاج، ہر چیز یہ ہوتی ہے معلومات کے لیے ویڈیو ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، نسخے ہوتے ہیں معلومات کے لیے. تو بس یہی عرض ہے، کیونکہ بے شمار ایسے واقعات ہوئے ہیں، لوگوں کو نقصان ہوتا ہے، خود بناتے ہیں اور نقصان اٹھاتے ہیں. تو چند 100 کے لیے، چند 1000 کے لیے اگر آپ کسی اچھے حکیم سے یہ دو لینے میں زیادہ بہتر ہیں. مگر کیا آپ نسخہ یہ ہے، اس میں 4 چیزیں لینی ہیں آپ. ایک چیز تو ہے موسلی سفید انڈین، موسلی سفید انڈین، تالم خانہ اور گوند کتیرہ، یہ بہترین نسخہ ہے. اس میں آپ نے نا کچھ تک کلی ڈال لیجیے گا آپ 2 گرام، یعنی 20 گرام یہ لے لیجیے گا آپ، 20 گرام موسلی سفید انڈین، 20 گرام گوند کتیرہ اور 20 گرام تالم خانہ، اور 2 سے 3.5 گرام کچھ تک کلی کسی بھی اچھی کمپنی کا لے لیں آپ، اشرف کا لے لیں، ہمدرد کا لے لیں. تو یہ ڈال کر اس کو آپ صبح آدھی چمچی اور شام کو آدھی چمچی استعمال کریں دودھ کے ساتھ، اور مکمل پرہیز کریں، جن سے انشاءاللہ اس کی برکت سے، اس نسخے کی برکت سے آپ کی دانت، ڈراپس آنا، صورت انزال وغیرہ کا انشاءاللہ سارا خاتمہ ہو جائے گا. زبردست نسخہ ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد.